अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पाकिस्तान की मौजूदा सियासी फिजा में आज की इस वीडियो का जो कंटेंट है वो खुसूसी अहमियत का हामिल है और इस वीडियो के कंटेंट के लिए मैं आपकी खुसूसी तवज्जो का मुतकाजी हूँ। नाजरीन, पहले मुख्तसरन 1-2 मिनट एक कलेक्टिव रेलेवेंट बैकग्राउंड आपकी खिदमत में बताना जरूरी है। उसके बाद वीडियो का जो थंबनेल आप देख रहे हैं उसको मुकम्मल तौर पे समझ पाएंगे। नाजरीन, आपको याद होगा कि नवाज शरीफ साहब ने हॉर्स ट्रेडिंग का यूं समझ लें कि एक किस्म का आगाज किया है पाकिस्तान की सियासत में। चुनाचे IJI बनाई गई, 11 पार्टियों का एक सियासी इत्तेहाद बनाया गया महज इसलिए ताकि पीपल्स पार्टी को शिकस्त दी जा सके या पीपल्स पार्टी की सियासत का खात्मा किया जा सके। तो खैर, उस वक्त चांगा मांगा की सियासत जो है वो यकीनन आपको याद होगी कि किस तरह नवाज शरीफ साहब ने अरकान पार्लियामेंट को खरीदा, किस तरह जहाजों में उन्हें सैर कराई गई, चांगा मांगा में रखा गया। इसके अलावा जो इस्लामाबाद के होटल्स हैं, बड़े बड़े रेस्टोरेंट्स हैं, वहां पे किस तरह अयाशियां करवाई गई, ये मैं नहीं कह रहा। अगर किसी को ये बुरा लगता है जो नवाज शरीफ के करीबी और हिमायती सहाफी हैं तो बेशक उन्हें बुरा लगता रहे। 1000 किताबें इस हवाले से मैं आपको बता सकता हूं। मैं ये जज्बाती बयान नहीं दे रहा कि 1000 किताबों का लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं, बल्कि सैकड़ों किताबों तो मैंने खुद पढ़ी हैं। तो वो जो नवाज शरीफ के करीबी रहे हैं उन्होंने अपनी किताबों में ये बातें लिखी हैं। खैर, उसके बाद फिर क्या होता है, 1990 में नवाज शरीफ साहब बरसर इख्तिदार आते हैं तो उनके अंदर एक जज्बा बेदार होता है कि क्यों ना वो जो है ना मुतलकुल अनान हुक्मरान बन जाएं, वो हॉर्स ट्रेडिंग के तमाम रास्ते बंद कर दें और किसी को सर उठाने की हिम्मत ना हो, यानी कि जो पॉलिटिकल पार्टी का हेड है उनको बादशाहत के इख्तियारात दिए जाएं। चुनांचे 1990 में नवाज शरीफ साहब ने जो है अपनी पार्टी पे अपनी अमलदारी मजबूत करने के लिए आर्टिकल 63A ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में मुतारिफ कराया। आर्टिकल 63A, जिसमें यह था कि तमाम इख्तियारात पॉलिटिकल पार्टी के हेड को दी गई और पॉलिटिकल पार्टी के हेड की मर्जी के बरअक्स कोई भी उसी जुमात का जो रुकन है वो वोट नहीं डाल सकता जब तक उस पार्टी सरबराह की इजाजत ना हो। चुनाचे उसके बाद 2010 में 18वीं तरमीम का हिस्सा बनाया जरदारी साहब ने इसी आर्टिकल 63 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन को। तो नाजरीन, इन दोनों ने ये जो काम किया था अब वही काम जो है इनके रास्ते में रुकावट बन रहा है। यूं समझ लें कि नवाज शरीफ ने और आसिफ जरदारी ने दोनों मिलके जो तहरीक अदम एतमाद अभी पेश कर रहे हैं उस पर खुदकुश हमला कर दिया है। ये इनकी जो ख्वाहिश थी बादशाहत की कि तमाम पार्टी के इख्तियारात इनके पास रहें, वो आज उनके रास्ते में रुकावट है और इसी एक शिक की वजह से आप देख लीजिएगा चंद दिनों में तहरीक अदम एतमाद पेश होने जा रही है। ये नाकाम होगी तहरीक अदम एतमाद और इमरान खान साहब की जीत का 100% यकीनी रास्ता इन्होंने बना दिया है। आर्टिकल 63 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान कहता क्या है नाजरीन, मुख्तसरन मैं आपके सामने पेश करता हूं। वोट्स आर abstain from voting in the house contrary to any direction issued by that parliamentary party to which he belongs in relation to election of prime minister or chief minister, vote of confidence or no confidence. He may be declared in writing by the party head to have defected from the पॉलिटिकल पार्टी। और उसके बाद पार्टी हेड जो है प्रिजाइडिंग ऑफिसर यानी कि स्पीकर को खत लिखेगा और फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी ये लेटर लिखेगा और उस मुतलका मेंबर को भी। नाजरीन, आर्टिकल 63A ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान ये कहता है कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस हो या वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हो, वजीर आजम का इंतखाब हो या चीफ मिनिस्टर का इंतखाब हो,
اس ووٹنگ میں، ان 4 ووٹنگز میں اگر کسی جماعت کا رکن اپنے پارٹی سربراہ کی مرضی کے برعکس، حکم کے برعکس حکم وہ کا ووٹ ڈالتا ہے، تو اس پارٹی ہیڈ کے پاس اختیار ہے کہ وہ اسپیکر کو یا پریزائڈنگ آفیسر کو خط لکھ کر اس کو نااہل کر سکتا ہے۔ اب ناظرین، یہی جو دلیل ہے وہ حکومت کے حق میں سب سے بڑی ہے۔ حکومت کرنے کیا جا رہی ہے کہ اگر عمران خان صاحب ایک لیٹر لکھنے جا رہے ہیں، ایک لیٹر لکھیں گے، اسپیکر کو ایک کاپی بھیجیں گے اور اسے کہیں گے کہ میں پارٹی ہیڈ ہوں، میں نے ہدایات دی ہیں کہ ہمارا کوئی بھی رکن جو ہے وہ اس دن قومی اسمبلی میں موجود نہیں ہوگا، اور اگر کوئی موجود ہوتا ہے وہاں پہ اور اس نیت سے ہوتا ہے کہ اس نے ووٹ دینا ہے، تو ڈیفینیٹلی وہ اپوزیشن کو ہی ووٹ دے گا نا، کیونکہ پارٹی ہیڈ نے تو لیٹر لکھ دیا اسپیکر کو کہ کوئی بھی ووٹ نہیں ڈالے گا، کیونکہ 172 لوگ اپوزیشن نے پورے کرنے ہیں۔ یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس موو کیا ہے اپوزیشن نے، تو ڈیفینیٹلی جب عمران خان صاحب پارٹی ہیڈ اسپیکر کو خط لکھیں گے کہ کوئی بھی نہیں آئے گا ووٹ دینے، تو اگر اس دن بھی کوئی آتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ وہ ووٹ دینے آ رہا ہے۔ اب ووٹ دینے کس کو آ رہا ہے؟ عمران خان صاحب کے خلاف آ رہا ہے، تو اسپیکر کے پاس اختیار ہے پھر کہ اگر وہ ووٹ دے بھی دیتا ہے تو اس کے بعد اس کا ووٹ نل اینڈ وائڈ کنسیڈر کیا جائے گا، اور اس کو نااہل کرنے کے لیے ریفرنس جو ہے چیف الیکشن کمشنر کو بھیجا جائے گا۔ نااہل وہ بعد میں ہوگا، لیکن اس کا ووٹ گنتی میں نہیں آئے گا۔ جب ووٹ گنتی میں نہیں آئے گا تو زرداری اور نواز شریف کروڑوں اربوں لگا بھی لیں اور اس کو خرید بھی لیں، تو اس کا فائدہ کیا ہے؟ یہ ہے ناظرین جو 1990 میں 2010 میں آصف زرداری نے اپنے آپ کو بادشاہ بنانے کے لیے جو آئین میں آرٹیکل 63A اپنے تمام اختیارات اپنے پاس رکھے تھے، اسی کو وہ اختیارات اسی کو وہ استعمال کریں گے۔ آئین میں ہے نا، تو عمران خان صاحب اگر اس کو استعمال کریں گے یا اسپیکر اس کو استعمال کریں گے تو یہ تو آئین ہی ہے۔ اب ناظرین اپوزیشن والے کہہ رہے ہیں کہ نہیں، حکومتی اراکین جو ہیں اس کی تشریح غلط کر رہے ہیں، تو بھائی اس کی جب آپ نے 20 لوگ بھی مثال کے طور پہ حکومت کے خرید لیے ہیں، تو یہ تو طے ہے اس آرٹیکل کے تحت کہ اسپیکر گنتی میں ان کے ووٹ شامل نہیں کرے گا، اور یہ بھی طے ہے کہ وہ نااہل ہوں گے کیونکہ پارٹی ہیڈ نے خط لکھا ہوگا، تو آپ کے کام تو وہ آنے نہیں ہے۔ اب کچھ لوگ کہتے ہیں، میں دیکھ رہا تھا جو نون لیگ کے وفادار ہیں وہ ٹویٹر پہ لگے ہوئے ہیں کہ لیٹ سپوز زرداری اور نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان نے 20 لوگ عمران خان صاحب کے توڑ دیے اور انہوں نے ووٹ بھی دے دیا، اور اسپیکر نے ان کو نااہل بھی کر دیا، ان کا ووٹ گنا بھی نہیں ہے اور بعد میں وہ نااہل بھی ہو گئے، تو وہ لوگ کہتے ہیں جو نون لیگ کے وفادار اور حمایتی ہیں کہ اس طرح تو حکومت خود بخود گر جائے گی اگر 20 لوگوں کو وہ نااہل کر دیتا ہے۔ تو بھائی بات یہ ہے کہ حکومت کے پاس بے شک 160 ہو جائیں، نو کانفیڈنس موشن ایک بار اگر موو کر جاتے ہیں آپ، تو 6 مہینوں تک آپ دوبارہ موو نہیں کر سکتے۔ کیسے عمران خان کی حکومت ختم ہو جائے گی؟ بلکہ ان کو نااہل قرار دے کر اس کے بعد 2-3 مہینوں کے اندر اندر دوبارہ الیکشن ہوں گے اور دوبارہ ان میں سے کچھ اور ری الیکٹ ہو کے آ جائیں گے اور تعداد پوری ہو جائے گی۔ 6 مہینوں تک آپ اس پہ جو ہے کوئی ووٹنگ پھر دوبارہ نہیں ہو سکتی، تو پھر کون ہوگا وزیر اعظم؟ مجھے بتائیے پھر کون ہوگا اس آئینی بحران میں؟ تو اس لیے یہ خوش فہمیاں آپ ختم کر دیں۔ شکریہ نواز شریف، شکریہ کہ آپ نے یہ بنایا، ٹھیک ہے، اور آج وہی عمران خان صاحب کے کام آ رہا ہے، اور اس کے علاوہ شکریہ آصف زرداری کہ آپ نے یہ چیز بنائی اور 18ویں ترمیم کا حصہ بنایا، اور آج وہی آپ کے خلاف استعمال ہونے جا رہا ہے۔ یہ چند قانونی باتیں تھی اور بہت ساری باتیں ہیں ناظرین جو رہ گئی ہیں، وہ بھی انشاءاللہ تعالی آنے والے ویڈیوز میں آپ کے ساتھ اس حوالے سے تفصیلی نشست کا اہتمام کروں گا۔ لیکن ایک بات یاد رکھ لیں کہ ووٹ کو نل اینڈ وائڈ قرار دینا یہ اسپیکر کا اختیار ہے، رولنگ ہے، اس لیے لوگوں نے ان کو مشورہ دیا تھا کہ پہلے اسپیکر کے خلاف تحریک عدم اعتماد لائیں۔ اسپیکر کو اڑانا بہت زیادہ ضروری تھا، بلیو یو می، اس کی اگر رولنگ آ جائے، اپوزیشن کے ووٹ اگر وہ مسترد کر دے تو وہ رولنگ سپریم کورٹ میں چیلنج ہو ہی نہیں سکتی اسپیکر کی۔ یہ رولز آف بزنس ہیں قومی اسمبلی کے، تو یہ ان لوگوں نے ایک ٹھڈا کھایا ہے۔ قدرت شاید عمران خان صاحب پہ مہربان ہے اور انہیں بچانا چاہتی ہے۔ سر